बाजा बजा रहे हैं कि मुस्लिम ख़वातीन को मेंबर बना रहे हैं। नरेंद्र मोदी, अगर आप में वाकई में आपकी हुकूमत में बीजेपी में मुस्लिम ख़वातीन से मोहब्बत है तो मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप बिल्किस बानो को अपने घर में बुलाकर अपने हाथ से चाय बनाकर पिलाने की ज़रूरत नहीं है आप में। अगर आप में मुस्लिम ख़वातीन से मोहब्बत है तो गुलफिशा फातिमा 5 साल से जेल में सड़ रही है तुम्हारे बनाए हुए काले कानून की वजह से। मोहतरम हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड, शेख नसीम पर तशरीफ़ फरमा, मोअज़्ज़िज़ मशाइख़ निज़ाम, उलमा इकराम और हमारे वतन अज़ीज़ के नुमाइंदा मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस के तमाम ज़िम्मेदार, मेरी इज़्ज़तमाब माँ और बहनों, मोहतरम हाज़रीन इकराम, हम और आपने माशाअल्लाह बेहतरीन बसीरत अफरोज़ खिताबात को सुना। मैं सिर्फ 2-3 बातें आपके सामने रखकर अपनी बात को मुकम्मल कर लूँगा। बीजेपी ने एक 16 पेजेस का एक बुकलेट निकाला है और एक 4 पेजेस का पम्फलेट निकाला है, तो मैं कोशिश करूंगा कि इस बुकलेट का और ये 4 पेजेस का हम पूरा अच्छी तरीके से, हलाल तरीके से पोस्टमार्टम कर सकें। तो उसमें बीजेपी ने उस 16 पेज के बुकलेट में लिखा है कि 70% वफ़ की जायदादों पर कब्ज़ा हो चुका है। तो हम भारत के वज़ीर आज़म से पूछना चाहते हैं, जब आप इस बात का इकरार कर रहे हैं कि 70% वक़्फ़ की जायदाद पर कब्ज़ा हो चुका है, तो आप इन जायदादों पर जो लोग काबिज़ हैं उनको आप मालिक बना रहे हैं लिमिटेशन एक्ट लगाकर। 70% अगर प्रॉपर्टीज़ पर जो लोग काबिज़ हैं लिमिटेशन एक्ट के एप्लीकेशन पर जो अप्लाई हो चुका है, और मुझे यकीन है कि कई रियासतों में उनको म्यूटेशन करवा के उनको मालिक भी बना दिया गया होगा, तो ये क़ानून नरेंद्र मोदी वफ़ को बचाने के लिए नहीं लाए हैं, वफ़ के काबिज़ लैंड ग्रैबरों को मालिक बनाने के लिए लाए हैं। दूसरा, उन्होंने ये कहा कि पूरे मुस्लिम समाज की तायीद हासिल है। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, जो आपके साथ में मीर जाफ़र, मीर सादिक नहीं ठहरे, आपके सामने अबू जहल, अबू लहब, यजीद खड़े हुए हैं और वक्त के फ़िरौन के साथ खड़े हुए हैं। ये मैं और महबूबुल्लाह साहब, हम लोग पार्लियामेंट की कमेटी के रुकन थे। कश्मीर से मीरवाइज साहब आए और कन्याकुमारी तक जितने मुस्लिम तंजीमें हैं, चाहे वो जमीयतुल उलमा हो, जमात इस्लामी हो, और बरेलवी तबके के जमीयतुल मशाइख हो, और जो शिया के जितने ओरिजिनल और जेन्यून तंजीमें हैं, वो सब इस बिल की मुखालिफत की। हत्ता कि बोरी जमात के शियाओं ने भी उसकी मुखालिफत की। हम पूछना चाह रहे वज़ीर आज़म से कि आखिर ये कौन से लोग हैं जो आपके इस काले कानून की तायीद कर रहे हैं। भारत के 18-19 करोड़ मुसलमानों ने इस कानून को मुस्तरद किया है। वज़ीर आज़म, हम इस कानून को कबूल नहीं करने वाले हैं। यह काला कानून है जो हमारे आइन के फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है। दूसरा, नरेंद्र मोदी ने अपने उस बुकलेट में लिखा कि मुसलमानों में 31% गुर्बत है। हम वज़ीर आज़म से ये बोलना चाह रहे हैं कि ये गुर्बत इसलिए है क्योंकि आपकी जहनियत में फ़िरका परस्ती है, आप नफ़रत करते हैं मुसलमानों से।
नरेंद्र मोदी माशाल्लाह अब सऊदी अरब गए हैं तो वहां पर मोहम्मद बिन सलमान से या हबीबी बोल के मिलेंगे और भारत में आकर बोलेंगे कि इनको कपड़े देखकर पहचानो। अब तीसरा यह है कि एक बीजेपी में बहुत ज्यादा अनमोल रतन है, मुगल बादशाह अकबर के पास भी नहीं थे होंगे, मोदी के पास बहुत से अनमोल रतन है। किसी ने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा कि ये मुस्लिम देश पे वक्फ नहीं है। हम अपने वजीर आजम से बोल रहे हैं कि जब आपका प्लेन सऊदी एयर स्पेस में आया तो मोहम्मद बिन सलमान की एयरफोर्स ने 15 F-15 से आपका इस्तकबाल किया, हम उनका शुक्रिया अदा करते। वो मोहम्मद बिन सलमान से पूछ लें कि क्या मदीने शरीफ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक के आगे एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है जिसमें लिखा हुआ अंग्रेजी में वफ़ उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। वो पूछ लें जब सऊदी अरब जा रहे हैं तो गले मिलते वक्त पूछ लें या हबीबी ये सही है क्या, क्योंकि बोर्ड लिखा हुआ है। तो हर इस्लामी मुल्क में, मुस्लिम मुल्क में, चाहे वहाँ पर जमहूरियत हो या बादशाहत हो, वफ़ का तसव्वुर है और रहेगा। तीसरी बात उन्होंने कही कि गुर्बत के ताल्लुक से नरेंद्र मोदी ने मुसलमान अक़लियतों के प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप की स्कीम को 9वीं और 10वीं जमात तक महदूद कर दिया। पोस्ट मैट्रिक मेरिट कम मीन्स का जो यूनिट कॉस्ट होता है, आपको मालूम एक अक़लियती बच्चा अगर स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करता है तो माहाना उसको 180 या 200 रुपये मिलते। 2008 से उसमें इजाफा नहीं हुआ है। फिर इनका ये बोलना कि मैं बुकलेट का पेज नंबर 7 बोल रहा हूँ मीडिया के लिए, उसमें उन्होंने लिखा कि सेक्शन 40 को हमने उड़ा दिया। मैं मुहिबुल्लाह साहब उस कमेटी के मेंबर थे। वजारत अक़लियती बहबूद ने अपने जवाब में कमेटी को ये कहा कि सेक्शन 40 का इस्तेमाल 30 साल में 530 मरतबा के करीब हुआ है, जिसमें से 8 मरतबा कोई कोर्ट को गया है। तो ये सेक्शन 40 का जो एक तस्वुर खड़ा किया गया कि जहां पर हाथ रख दिए वक्फ हो जाती है, लिख कर दिया मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर ने, ये इनका दूसरा झूठ। तीसरा, उस बुकलेट के पेज नंबर 8 पर उन्होंने लिखा कि ख़वातीन के बारे में कि हम ख़वातीन को मेंबर बना रहे हैं। नरेंद्र मोदी झूठ बोल रहे हैं, उनकी सरकार झूठी है। 95 के एक्ट में कम से कम 2 ख़वातीन का तकर्रुर था, अब इन्होंने सिर्फ 2 कर दिया और ये बाजा बजा रहे हैं कि मुस्लिम ख़वातीन को मेंबर बना रहे हैं। नरेंद्र मोदी, अगर आप में वाकई में आपकी हुकूमत में, बीजेपी में मुस्लिम ख़वातीन से मोहब्बत है तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप बिल्किस बानो को अपने घर में बुलाकर अपने हाथ से चाय बनाकर पिलाने की ज़रूरत नहीं है आप में। अगर आप में मुस्लिम ख़वातीन से मोहब्बत है तो गुलफिशा फातिमा 5 साल से जेल में सड़ रही है तुम्हारे बनाए हुए काले कानून की वजह से। तो ये कानून, फिर उसके बाद ये कहते हैं कि सफ़े नंबर 11 पर दिल्ली के 123 प्रॉपर्टीज का जिक्र करते हैं उनके इस बुकलेट में। सच्चर कमेटी ने कहा कि 123 प्रॉपर्टीज दिल्ली के जो है उसकी 2008 में लागत 7,000 करोड़ रुपए सच्चर कमेटी ने कहा, और ये वक्फ की प्रॉपर्टी है, उसको हवाले करना चाहिए वक्फ बोर्ड को। फिर ये कहते हैं कि हमने सच्चर कमेटी में फुला लिखा है। सच्चर कमेटी ने लिखा कि जो काबिज हैं उनको हटाने के लिए प्रीमाइसेस ऑफ एविक्शन एक्ट को लागू करो, आप वो भी नहीं करते। फिर उसके बाद ये एग्जाम्पल दे रहे हैं कि यहाँ कब्जा हो गया। कर्नाटका में 2, चेन्नई में 1, पूना में 1, लखनऊ में 1, अहमदाबाद में 1, मीरठ में 1, आसाम में 1, कलकत्ता में 1, यानी 14 लाख एकड़ प्रॉपर्टीज जो वक्फ बोर्ड की है। इन लोगों को इतनी तौफीक हुई कि सिर्फ 9 मिसाल दे सकते हैं आप, और हम आपके 11 साल के कारनामों की 1000 फहरिस्त रख सकते हैं जो अवामी दुश्मन थे। ये आप 11 मिसालें दे रहे हैं, और एक मिसाल दे रहे हैं चेन्नई के तिरुचिरापल्ली की। मुहिबुल्लाह साहब बैठे हैं चेन्नई में, जब हम गए थे वहां के गांव के लोग आकर कमेटी को बोले कि हमारा कोई मसला नहीं है, वक्फ से मसला खत्म हो चुका है। मुहिबुल्लाह साहब बोले हमारे सामने आए, अब यहां पर उसका जिक्र करते हैं। अच्छा, फिर एक गुजरात के एक मुकाम का जिक्र कर रहे हैं
وہ ایک جزیرہ ہے, وہ جزیرے کے اوپر ایک کسی اولیاء اللہ کی مزار ہے, خبر ہے, اور وہاں کے مچھیرے سمندر میں جانے سے پہلے ان کا ایک رواج ہے, وہ ایک بکرا کاٹ کے جاتے تھے. ہوا یہ کہ جب ممبئی میں حملہ ہوا تو اجمل کسب جو پاکستان سے ظالم دہشت گرد آ کر ہندوستانیوں کا خون کیے, وہ اس جزیرے پر رک گئے. تو جب سے جزیرہ بند ہو گیا تو آپ بول رہے ہیں وہ ہم چھین لیں گے. ارے وہ دہشت گرد آئے تو اس سے ہم کو کیا کرنا ہے؟ تو اس کی مثال آپ دے رہے ہیں. پھر آپ جائیے کہ یہ قانون میں پھر نریندر مودی نے کہہ دیا کہ اس قانون میں کیا ہے کہ اب کو ہندو زمین نہیں دے سکتا. ابھی چلے گئے ہمارے پنجاب کے سکھ بھائی, سنگرور ایک گاؤں ہے جہاں پر ہندو دھرم کے ماننے والوں نے, ان کے گاؤں میں کوئی مسجد نہیں تھی تو انہیں زمین دی مسجد بنانے کی. وہیں پر بنگلور میں ایچ ایم باشا نامی ایک شخص نے, سنیے, ایچ ایم باشا نامی شخص نے اپنی زمین دی ایک مندر کی مرمت کے لیے, اور ملک میں کوئی جھگڑا نہیں ہوا, کوئی فساد نہیں ہوا. اب یہ قانون بننے کے بعد بادشاہ مندر کو زمین دے سکتا ہے مگر کوئی ہندو مسجد بنانے کے لیے, قبرستان کے لیے زمین نہیں دے سکتا. اس سے ملک کا اتحاد نریندر مودی کمزور کر رہے ہیں. پھر ابھی ذکر آیا کہ ابھی کہا گیا کہ عبدل کے بارے میں, نریندر مودی کو ہم بتانا چاہ رہے ہیں کہ عبدل ایک غیرت مند مسلمان ہوتا ہے. عبدل پمچر ضرور بناتا ہے, حلال کی کمائی کماتا ہے, اور عبدل نے اپنا گھر آپ کے دوست کی طرح, جس کے زو میں جا کر آپ جانوروں کے سامنے فوٹو لیے وزیر اعظم, جس کے گھر میں شادی ہوئی تو آپ ہاتھ پکڑ پکڑ کر خوش ہو کر چلے. عبدل کسی یتیم خانے پر اپنا گھر نہیں بنایا, آپ کے دوست نے بنایا ہے. اور اس قانون کے ذریعے سیکشن 2 جو بنایا گیا ہے, بوری لوگ کہہ رہے تھے, ہمارے داؤدی بورا لوگ کہہ رہے تھے کہ سیکشن 2 سے ہم کو وقف سے نکالیا. ان کے پاس فقہ الگ ہے, دائل مطلق کا کانسیپٹ ہے. ان بیچاروں کو آپ نے بلا کر ان کے سامنے ان کی توہین کر دی. میں پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر کہا کہ آپ تو بوریوں کا نام لے رہے تھے اور آپ بنا دیے ٹرسٹ. یعنی نام بوری کا ہوا مگر فائدہ مکیش بھائی کے منہ میں گلاب جامن چلا گیا. اچھا, آغا خانی کو کیوں ڈالے؟ اس لیے ڈالے کیونکہ آغا خانیوں کا ٹرسٹ تھا جس کو اس شخص نے پوری دنیا میں کہیں پر بھی خرید سکتا تھا اور یتیم خانے بنایا. تو آغا خانی کو ڈال کر, آغا خانی سے ہی محبت نہیں ہے, اس کو فائدہ پہنچانا تھا, اور ان کو فائدہ ہو گیا کیونکہ سیکشن 2 پر کوئی سٹے نہیں ہے. وہ بھائی صاحب بمبئی میں مالک بن چکے ہیں. اور عبدل کا مثال دے رہے ہیں نریندر مودی. عبدل آپ کا ایک اور دوست ہے جس کے پاس پورے ایئرپورٹ ہیں, پورٹ ہیں. عبدل کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ تو کہتے ہیں غریبی ہے, تو عبدل غریب اس لیے ہے کیونکہ بلڈوزر تمہارے. عبدل کے پاس غریبی اس لیے ہے کہ تم اس کی بیٹی کو جیل میں ڈالتے ہو. عبدل غریب اس لیے ہے کہ تم نے انکاؤنٹر کیا. عبدل غریب اس لیے ہے کہ تم نے 2002 میں گجرات کیا. عبدل غریب اس لیے ہے کیونکہ ممبئی میں وہاں پر انسانیت کا قتل عام ہوا, ہاشم پورہ ہوا, نلی ہوا, اور 2020 کا ممبئی ہوا. اسی لیے عبدل غریب ہے. آپ نے کیا کیا عبدل کے لیے؟ آپ صرف ڈرامہ کمپنی, بلکہ ہندوستان کے سب سے بڑے بین الاقوامی اگر کوئی پکچر بنائی جائے گی تو اس میں ایکٹنگ کے لیے مودی جی کو لینا چاہیے. اور پھر آپ بار بار آپ نے یہ کہہ دیا اس بکلیٹ میں, پیمفلیٹ میں, جھوٹ کا پلندہ ہے یہ پیمفلیٹ بول رہے ہیں نا مسلمانوں کے لیے. اچھا, کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کیوں نمائندگی دی ان سب لوگوں کو وقف بورڈ میں؟ تو بولتے ہیں کہ جو چھوٹے چھوٹے طبقے ان کو سب کو ملنا چاہیے. آپ بتاؤ آئی بی میں کتنے مسلمان ہیں؟ اب ایک محترمہ ہے خالی آئی بی میں, ایک صاحب تھے ان کو نکال دیا گیا. تو آئی بی میں رکھو نا آپ. اب بولیں کہ دیکھو اویسی دیش کی سیکورٹی کے بارے میں سیاست کر رہا ہے. تم میری مسجد کس کے نام پہ سیاست کرو گے؟ تم میری ایمان پہ حملہ کرو گے؟ تم میری ہر چیز پہ حملہ کرو گے تو میں سوال نہیں کروں گا اپنے وزیر اعظم سے. تو آپ بھی دو نا حصہ ہم کو. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, پھر یہ 5 سال کا لزوم, یہ 5 سال کا لزوم ہم وزیر اعظم سے پوچھنا چاہتے ہیں. یہ 5 سال کا لزوم صرف اسلام قبول کرنے والوں کے لیے نہیں ہے. کل اگر آپ بھی وقف کرنے جائیں گے تو بولیں گے آپ پریکٹسنگ ہے یا نہیں.
یہ غلط فہمی مسلمانوں میں کہ نہیں جو اسلام قبول کیا اس کو پریکٹس نہیں، جو پیدائشی مسلمان ہے اس سے بھی پوچھا جائے گا جناب آپ پریکٹسنگ ہیں، کیا کریں گے آپ؟ ہم بھارت کے وزیر اعظم سے پوچھتے کہ ماشاءاللہ آپ اپنے مذہب کے مطابق، اپنے دھرم کے مطابق ہر مندر میں جاتے ہیں، مگر کیا کوئی آپ سے پوچھتا ہے کیا پریکٹسنگ ہے؟ تو پھر مجھ سے کس بنیاد پر پریکٹسنگ پوچھا جا رہا ہے بتائیے آپ؟ کس بنیاد پر مجھ سے پوچھا جا رہا ہے؟ کسی سے پوچھا نہیں جائے گا، ہم سے پوچھا جائے گا یہ کنورٹ ہو یا نہ ہو۔ اس میں لفظ اچھا اس میں کانٹروینس لکھا گیا، اگر اس میں کوئی غلطی رہے گی تو آپ وہ بھی نکال لیں گے۔ تو جتنا یہ قانون بنایا گیا ہے یہ صرف وقف کی جائیدادوں کو برباد کرنے کے لیے، اور اتر پردیش کوشامبی میں میڈیا نے رپورٹ کیا کہ 58 ایکڑ وقف کی جائیداد گورنمنٹ پراپرٹی کے نام پر رجسٹر کر لی گئی، گورنمنٹ پراپرٹی کے نام پر رجسٹر کر لی گئی۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری عزتدار اور ماں اور بہنوں، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا یہ جو پروگرام ہے، آپ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ پورے ملک میں آپ اس کا ساتھ دیجئے، اور یہ جو ابو لہب، ابو جہل اور ہمارے جتنے یہ جوکر ہیں، اب اس قانون میں کہہ دیا گیا کہ آپ اورلی کسی کو متولی نہیں بنا سکتے۔ یہ جو لوگ مودی کی تائید کر رہے ہیں، میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، حضرت سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ میں کسی ایک شخص کو وہاں کا مرشد بنایا گیا۔ اگر میں اردو میں مرشد بولوں تو اس کا الگ معنی نکلتے، تو ان کو جب بنایا گیا تو مجھے بھی انویٹیشن بھیجا دیے کہ نہیں معلوم کیوں بھیجائے مجھے۔ تو کیا ہوا دیکھیے، اگر وہ قانون پاس ہونے سے پہلے بناتے، محب اللہ صاحب آپ بھی گئے تھے شاید دعوت میں ان کے پاس، ان کی جو بن گئے گدی نشین جو بن گئے انہوں، خیر وہ الگ بات ہے کہ صوفی اور کوفی کون ہے۔ مجھے صوفیزم کے بارے میں جنید بغدادی نے کہا وہی صوفی ہو سکتا ہے جو دنیا میں مر گیا اور اللہ کے لیے زندہ ہے۔ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ یہ مودی کے لیے زندہ ہے کیونکہ ان کے پپا ہیں وہ۔ تو وہاں پر یہ اب انہوں نے اپنے بیٹے کو متولی جانشین بنا دیا، تو قانون اب بن گیا، بنا کے دکھاؤ، آپ نہیں بنا سکتے۔ تو یہ لوگ ایک تماشا کر رہے ہیں، اور جتنے ٹی وی چینل پر ان تمام جوکروں کو لا کے بٹھا رہے ہیں، یہ تمام کے تمام ایک سیکشن ہم کو بتا دو جو وقف بورڈ کی 70% زمین پر قابض ہے، اس کو حاصل کر لیا جائے گا۔ بتاؤ ہم کو، آپ کوئی نہیں بتا سکتے۔ قانون اس لیے بنایا گیا تاکہ آر ایس ایس کے 100 سال کے جشن جو منایا جا رہا ہے، یہ آر ایس ایس کو ایک تحفہ دینے کے لیے، اور اس ملک کے سیکولرزم کو، اس ملک کی آئین کو کمزور کرنے کے لیے، اس ملک کی تہذیبوں کو ختم کرنے کے، اور مسلمانوں کے ایمان پر، ان کی مذہبی عبادت گاہوں پر نشانہ بنانے کے لیے۔ اور میں کل جواد صاحب کو فون کر کے بتایا ہوں کہ سیکشن 3D پارلیمنٹ میں اس پر کوئی بات ہی نہیں کیا۔ میں نے کہا کہ 100 ASI کے پروٹیکٹڈ مانیومنٹ چلے جائیں گے، دلی کے 180 ASI کے مانیومنٹ سے وقف کی جائیداد نہیں رہیں گے، اب وہ نکل گئے ہمارے ہاتھ سے۔ ایویکیو پراپرٹی ایکٹ ہمارے ہاتھ سے نکل گئی، جو پنجاب ہریانہ میں ہزاروں ایکڑ زمین ہے سب ہمارے ہاتھ سے نکل گئی۔ تو یہ لڑائی لڑنا ہے تاکہ جب مورخ یہ تاریخ لکھے گا آج سے 100 سال کے بعد، تو وہ لکھے گا کہ ہاں 2025 میں ایسے مرد مجاہد اور ایسی ہماری بہنیں اٹھ کھڑی ہوئی تھی جنہوں نے جس جگہ کا مالک اللہ ہے اس کی حفاظت کے لیے انہوں نے جدوجہد کی، اور انہیں اس کو اللہ ہم کو کامیاب کرے گا۔ پیچھے ہٹنے کا سوال نہیں ہے، جب تک قانون واپس نہیں لیا جاتا ہم لڑتے رہیں گے۔ ہم عدالت میں بھی قانونی کاروائی چل رہی ہے، مگر جو سیکشن پر سٹے نہیں ہوا ہے، ہم تو پراپرٹی روز اس کو کھو رہے ہیں۔ میں شکر گزار ہوں صدر محترم کا، ہم نے تو الحمدللہ حیدرآباد میں کامیاب احتجاج کیا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ دیش کے کونے کونے میں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی سب آئیں گے۔ یہ آئین کو بچانا ہے، بھارت کی طاقت، اس کی خوبصورتی بھائی چارگی ہے، اس کو بچانا ہے۔ آئیے ہم سب مل کر اس کالے قانون کو شکست دیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔